السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میرا نام محمد رضا امام ہے, میں انڈیا بہار سے ہوں. ایکچولی میں عموماً شیخ راشد صاحب, اگر آپ کنہی کو, میرے یہاں بہت زیادہ مزار پرستی ہے, وہاں پہ اگر ان سے کہیے کہ بھائی آپ مزار کی کیوں پوجا کرتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی چھت پہ چڑھنے کے لیے سیڑھی کی ضرورت ہوتی ہے. سمجھے, یہ عموماً یہ سوال کا جواب ملتا ہے, تو اس کے لیے حضرت کچھ بتائیں اس موضوع پہ. تفصیل سے تو ہماری ایک ڈی وی ڈی موجود ہے, کیا دعا وسیلے کے بغیر قبول نہیں ہوتی. مختصر یہ کہ ان کی بات ٹھیک ہے, چھت پہ چڑھنے کے لیے سیڑھی کی ضرورت ہوتی ہے. میرے اللہ کی رحمت, میرے اللہ کا فضل انسان سے اتنا دور نہیں ہے جتنی چھت دور ہے. چھت 20 فٹ پہ ہوتی ہے, اور میرے اللہ کی رحمت انسان کی شہرگ سے بھی زیادہ قریب ہے. پہلی بات تو یہ کہ اللہ تعالیٰ کے لیے مخلوق کی مثالیں نہیں دی جا سکتی. لیس کمثلہ شیء, کوئی چھت کی مثال دیتا ہے, کوئی کہتا جی تھانے دار کو ملنا ہو تو سپاہی نہیں پکڑنا پڑتا, وزیر کے پاس جانا ہو تو ایم این اے صاحب نہیں پکڑنے پڑتے. تو یہ پہلی بات اس لیے غلط ہے کہ یہ سب مخلوق کی مثالیں ہیں, خالق کے لیے نہیں دی جا سکتی. اگر ان مثالوں کو مان لیا جائے تو ہم کہتے ہیں ہاں چھت پہ سیڑھی کی ضرورت ہے, کیونکہ چھت 20 فٹ پہ ہے اور میرے اللہ کی رحمت انسان کی شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے. تھانے دار کو ملنے کے لیے سپاہی پکڑنا پڑتا ہے, کیونکہ تھانے دار کا دروازہ بند رہتا ہے اور میرے مالک کا دروازہ کھلا رہتا ہے. وہ فرماتا ہے رات کے اندھیروں میں, جیسے اس کی شان کے لائق ہے, اپنے ہاتھوں کو پھیلاتا ہے اور فرماتا ہے دن کی روشنی میں گناہ کرنے والے رات کو معافی مانگ, سارے معاف کر دوں گا. دن کو مالک پھر اپنے ہاتھوں کو پھیلاتا ہے جیسے اس کی شان کے لائق ہے اور کہتا ہے اندھیروں میں چھپ کے گناہ کرنے والے سب سے چھپ گیا, مجھ سے تو نہیں چھپا, اب معافی مانگ لے معاف کر دوں گا. تھانے دار کے لیے سپاہی کی ضرورت ہے, کیوں؟ اس لیے کہ سپاہی جائے گا اور تھانے دار کے دل میں میرے لیے کوئی محبت اجاگر کرے گا, جی میرے چاچے کا بیٹا ہے, میرے ماموں کا بیٹا ہے, میرا رشتہ دار ہے, میرا فلاں ہے. تھانے دار کے لیے ڈائریکٹ میرے اس کے دل میں میرے لیے محبت نہیں ہے. اللہ پہ قربان جائیں, پیارے حبیب علیہ السلام نے دیکھا ہے ایک عورت کا بچہ گم گیا, وہ تلاش کر کے جب اسے ملا تو چھاتی سے لگایا. آپ نے پوچھا میرے صحابہ کیا یہ عورت اپنے اس بچے کو آگ میں گرائے گی؟ کہا کبھی نہیں. کہا اللہ اپنے بندوں پہ اس ماں سے زیادہ مہربان ہے. تھانے دار کے پاس جانے کے لیے سپاہی کی ضرورت ہے, کیوں؟ کہ اگر تھانے دار مجھے کچھ دے دے گا, تھانے دار مجھے کچھ دے دے گا تو اس کے خزانے میں سے کچھ کمی ہو جائے گی. بادشاہ کچھ دے گا تو بادشاہ کا 1-2 لاکھ روپے تو کم ہوگا. مالک فرماتا ہے ساری انسانیت ایک میدان میں آ جائے, جن اور انس اول اور آخر مانگنا شروع کر دیں, میں سب کو ان کے مطابق دے دوں, میرے خزانے میں اتنی کمی نہیں آئے گی جتنی سوئی کو سمندر میں ڈال کے نکال لو, سوئی اتنا بھی کم نہیں کرے گی. بادشاہ کے پاس جانے کے لیے وزیر کی ضرورت ہے, اس لیے کہ بادشاہ وزیر سے ڈرتا ہے, نہیں مانے گا تو وزیر کوئی نہ کوئی اس کے خلاف سازش کر دے گا. میرا مالک کسی سے ڈرتا نہیں, وہ کسی سے نہیں ڈرتا. بادشاہ کے پاس جانے کے لیے وزیر کی اس لیے بھی ضرورت ہے کہ کوئی بندہ مجبور ہو کے کام کر دیتا ہے, کوئی ڈر میں کر دیتا ہے, کوئی کسی کی محبت میں مجبور ہے, کوئی کسی کے خوف میں مجبور ہے. اللہ نہ کسی سے ڈرتا ہے نہ کسی کی محبت میں مجبور ہے. آخری بات کہہ کے اس سوال کو ختم کرتے ہیں. اچھا جی, ہم نے کہا یہ مثال مان لی کہ ضرور بادشاہ کے پاس جانے کے لیے وزیر پکڑنا پڑے گا, امیر پکڑنا پڑے گا. آپ کی اچانک ملاقات منموہن سنگھ صاحب سے ہو جائے دلی میں, کہیں کھانا کھاتے ہوئے آپ کو ریسٹورنٹ میں مل گئے, کہیں ہوٹل میں مل گئے, اور اللہ کے لیے اعلیٰ مثال سمجھانے کے لیے, آپ کے دل و دماغ میں اتارنے کے لیے بات کہتا ہوں, آپ ان سے, وہ آپ سے کہیں جی ہاں جی رضا صاحب کیا سوال ہے آپ کا, کیا چاہیے, کیا مانگتے ہو, تو آپ جیب میں سے فوراً درخواست نکالو گے نا, کوئی نوکری دے دو, کوئی امریکہ کا ویزا لوا دو, کچھ ہی دے دو, کر دو گے نا. یا آپ یہ کہو گے کہ نہیں منموہن سنگھ صاحب آپ واپس جائیں اپنے پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھیں, میں ایم این اے کے پاس جاؤں گا, اس کو لوں گا, وزیر کو پکڑوں گا, وزیر کو پکڑنے کے بعد پھر میں واسطے کے ساتھ پھر آؤں گا, میں معاف کرنا وہاں بھی گستاخ نہیں ہوں, میں ڈائریکٹ نہیں مانگ سکتا, میں واسطے کے ذریعے ہوگی آپ کے پاس. وہ کہے گا بے وقوف پاگل, تیرے سامنے کھڑا ہوں, نہ ایم ایل اے کی ضرورت نہ وزیر کی ضرورت, مانگ. ٹھیک ہے, اللہ کے لیے اعلی مثال لیس کمثلہ شیء, سمجھانے کے لیے مثال دی. حدیث میں آتا ہے جب رات کا آخری پہر ہوتا ہے, مالک جیسے اس کی شان کے لائق ہے آسمان دنیا پہ نزول کرتا ہے اور آواز گونجتی ہے, ہے کوئی مانگنے والا, اس کو عطا کیا جائے, بیمار کی بیماری دور کی جائے, غریب کا فقر دور کیا جائے. اس وقت ہم سارے کیا کر رہے ہوتے ہیں, سوتے پہ ہونا نا, اور صبح اٹھ کر ساڑی سوندا کوئی نہیں, پیروں نہیں موڑتا, ہماری نہیں سنتا, بابا کی نہیں موڑتا. ارے جب اللہ سنتا ہے, آسمان دنیا پہ نزول فرماتا ہے, تم مانگتے نہیں ہو, اور جب
मांगने का वक्त होता है, तुम्हारे ऊपर नींदें गालिब होती हैं, फिर अल्लाह पे इल्जाम लगाते हो कि अल्लाह नहीं सुनता। अल्लाह अगर नहीं सुनता मां के पेट में आपकी कौन सुनता रहा। मां की पेट में जो कहते हैं जी लाजमी वसीला जरूरी है, सवाल कीजिए, जब आप मां की पेट में 9 महीने के कंप्लीट हो गए थे, आपका दिल अंदर नहीं लग रहा था, आपने अल्लाह ताला को किसका वास्ता दिया था कि दुआई है पंचतन पाक की हूं बाहर कड़ ला अंदरों रज गए, कहा था नहीं, नहीं। अब बाहर निकालो, अंदर से बहुत दिल भर गया अंधेरे में रह रहे कि अब दुनिया देखनी है, दुबई देखना है, कहा था जी नहीं। अल्लाह ने खुद आपको बाहर निकाला। जब आप बाहर आए, आपने बड़े होकर शेख मुर्शिद डॉक्टर इमाम प्रोफेसर बनना था, लेकिन उस वक्त आपने ना हलवा खा सकते थे, ना कब्सा, ना मंदी, ना मबी, ना ब्रोस्ट, ना हैदराबादी टीके, ना बिरयानी, नहीं खा सकते थे। माँ की छाती पे दूध किसने चलाया? अल्लाह तबारक व तआला ने। किसका वास्ता दिया था आपने? किसी का नहीं। आपको रोना किसने सिखाया? अल्लाह तबारक व तआला। किसका वास्ता दिया था? किसी का नहीं। माँ के दिल में मोहब्बत किसने डाली जो रोटी पकाती भी भाग के अपने रोते हुए बच्चे को चुप कराती है? अल्लाह तबारक व तआला। किसका वास्ता दिया था? किसी का नहीं। आप खिलाते रहे, अल्लाह आपको खिला रहा है, पिला रहा है, रजा रहा है, चल रहा है। अल्लाह के लिए आला मिसाल किसी इंसान का बेटा हो जिसको मांगना ना आता, छोटा बच्चा 2 साल का 1.5 साल का, वो उसको केला, केक, जूस, दूध, टॉफी, चॉकलेट देता है ना, दिल में क्या होता है? अल्लाह के लिए आला मिसाल, दिल में क्या होता है? ये बच्चा जब बड़ा होगा तो कहेगा अबू जान बगैर मांगे आप खिलाते रहे, बड़ी मेहरबानी, अबू बंटी चाहिए, अबू चॉकलेट चाहिए, अबू केक चाहिए, अबू आइसक्रीम चाहिए, टू टू बंटी ये चाहिए, कहते हो ना जी? जी कहते हो जी। जब बच्चा इस काबिल हुआ कि बाप से कह सके कि बगैर मांगे खिलाने वाले बाबा तेरा शुक्रिया और भी दे, अब वो चौराहे में खड़े होकर लोगों के सामने हाथ फैलाए और कहे जी चाचा जी अब्बू नहीं देते, पड़ोसी आप दे दो, अरे भाई तू दे दे, और रेड़ी वाले तू दे दे, अब्बू नहीं देता, गुस्सा आएगा, गुस्सा आएगा जी। क्या कहोगे जालिम, जब मांगना नहीं आता था तेरे मुंह में रात को 12 बजे उठ के फीडर गर्म करके कौन डालता था? अल्लाह के लिए आला मिसाल, माँ के पेट में तो अल्लाह ने खिलाया, माँ के पेट से तो अल्लाह ने निकाला, माँ की छातियों पर दूध अल्लाह ने चलाया, आपके हाथ में ये जोड़ अल्लाह ने बनाया, और ये जोड़ ना होता पानी पी सकते जिने? ये अल्लाह स्टेट बना देता, पानी पी सकते जिने? आप मेरे मुंह में, मैं आपके मुंह में मोहताज होते ना एक दूसरे के, डायरेक्ट पानी अपने मुंह में नहीं पी सकते, नहीं पी सकते। ये सब कुछ अल्लाह कर रहा है और अब उस अल्लाह पे इल्जाम लगाते हो, अल्लाह सुनता नहीं है। या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, अपने करीम रब को छोड़ के क्यों ढेरियों पे गिर गए? अल्लाह हिदायत अता फरमाए। जज़ाकअल्लाह खैर। जज़ाकअल्लाह।